میرا تعلق سردو سے، میں شادی کر گیا شکر پور جوں، تو میں یہاں آ کے بس اپنا تھوڑا تھوڑا کچھ کام کر رہی ہوں، پہلے بھی کیا ہوں، میں ڈسٹرکٹ کونسلر بھی رہا ہوں، میں سوشل ورکر بھی ہوں، تو ابھی میں سوچا میرا اپنا گھر میں بیٹھ کے کچھ کام کر لے۔ ابھی اس دور میں وہ مہنگائی کی وجہ بھی، اور ایک شوقین میرا شوق تھا، تو میں نے کہا اپنا ثقافت کو تھوڑا اجاگر کرنے کے لیے میں نے یہ گیسٹ ہاؤس کھولا ہے۔ میرا بیٹا نے ہی مجھے یہی مشورہ دیا تھا، امی تو ہمارا وہ ٹورسٹ میں ہم کام کرتے، بیٹا کام کرتے، ہمارے گاڑیاں ہیں تو بکنگ بکنگ بھی جاتے، تو جو مہمان آتے تھے ان لوگوں نے یہی شکایت کیا، جہاں بھی جاتے تو یہاں کا لوکل کوئی کھانا بھی نہیں ملتے اور کھانا اچھا بھی نہیں ملتے، بڑے بڑے ہوٹلوں میں گئے تو بھی کوئی اچھا کھانا نہیں ملتا تھا۔ تو میرے بیٹے نے مجھے کہا امی ہم خود اسی گھر کو گیسٹ ہاؤس بنا لیں، تو بنا کے میں کسی شیف کو لا کے کھانا بنا لوں گا۔ میں نے کہا بیٹا میں خود سے بھی فارغ ہوں، میں خود بنا لوں گی، کیونکہ ہمارا سال بھر چلنے والے کام تو نہیں ہے، کبھی آتے کبھی نہیں، تو میں نے کہا میں خود چلاؤں گی انشاءاللہ۔ صرف میرا ایک ملازم لڑکی ہے میرے ساتھ، تو باقی کھانے بانے میں بناتی ہوں، برتن وغیرہ وہ خود دھوتی ہے، صفائی وغیرہ کے لیے اور ایک لڑکی آتی ہے، بس باقی میں خود چلاتی ہوں۔ میں نے سوچا ہمارے گھروں میں جو چیزیں ہیں اس کو آگے کر لو، سبزی ہو، ایپریکوٹ آئل ہو، مکھن ہو، لسی ہو، دودھ ہو، دیسی انڈا ہو، آٹا بھی گھر کا، سب کچھ ہمارے گھر کے بنتے ہیں، تو ہم یہ چیز استعمال کرتے تو لوگ کسی چیز کو پسند کرتے ہیں۔ ہمارا پلپو ہوتا ہے، بلے ہوتے ہیں، سوپ میں دو تین قسمیں ہوتے ہیں وہ بناتے ہیں، ہمارے یہاں کی چومین جو ہوتے ہیں ہم لوگ ہاتھ سے بناتے ہیں، اس کے ہم بریانی وغیرہ بناتے ہیں۔ ہمارا وہ ہے ہانڈی، پہلے زمانے کی دیگچی ہوتے تھے جو پتھر کے، تو اس ہانڈی میں ہم مٹن گوشت زیادہ تر مزے کے ہوتے ہیں تو اس میں بناتے ہیں۔ ہمارے یہاں کا ثقافتی سیلٹ وغیرہ ہے، اخروٹ کا ہے، انگور کا ہے، ہمارے یہاں کے مکس چٹنی وغیرہ ہوتے تو وہ مختلف یہاں کے چٹنی بناتے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے ہمارے یہاں پہ بڑے بڑے لوگ آ کے جاتے ہیں، جانے والے زیادہ تر ابھی یہاں پہ شوٹنگ کے لاتے تو وہاں سے بکنگ کر کے آتے ہیں ہمارے یہاں پہ۔ میرے گھر میں جی ابھی روم تو چار روم ہیں، باقی سب ملا کے ٹوٹل سات آٹھ ہوتے، تو بس یہی چلا رہی ہوں۔ گیسٹ اللہ کا شکر ہے مختلف جگہوں سے آتے ہیں، انگریز وغیرہ آتے ہیں جی، ٹوریزم والے وہ ہر سے وہ آتے ہیں، کراچی سے آتے ہیں، لاہور سے آتے ہیں، اسلام آباد سے آتے ہیں، جہاں شہر ہے آپ کو پتا ہمارے گلگت بلتستان خوبصورت گرمیوں کے لیے، تو جہاں سے آتے ہیں تو وہیں سب آ کے جاتے ہیں۔ مگر میں ایسا رش نہیں لیتی ہوں کیونکہ لوگوں کو بھی تنگ ہے ادھر اتنا دور سے میرے پاس آ کے، ان کو تنگ نہ ہو، میں خود بھی تنگ نہ ہو، تو ہم واٹس ایپ پہ بکنگ کرواتے ہیں۔ میرا اماچا گیسٹ ہاؤس کے نام پہ ہے، میرے پیج ہے، تو وہاں سے بک کر کے آتے ہیں تو ہم ان کو یہاں کا ڈش کھلاتے ہیں۔ مجھے اللہ کا شکر ہے، میں جتنا شکریہ ادا کروں میرے میاں اور میرے بیٹوں کا، میری بیٹیوں کا، جو میرے فیملی میرے ساتھ دیا۔ نہیں تو ایک خواتین یہاں پہ گیسٹ ہاؤس کھولنا، ایک گاؤں میں کھولنا بہت مسئلہ ہے، چھوٹے چھوٹے باتوں کو ویسے بھی ایشو بناتے ہیں، بہت مسئلہ مسائل تو ہے، بس فیملی والوں نے میرے ساتھ دیا تو اس لیے مجھے کچھ فرق نہیں پڑتا۔